بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، قابل احترام علماء کرام، عزیز طلبہ، دوستو، ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اس نے ہمیں دولت اسلام سے نوازا اور دولت قرآن سے نوازا. مولانا نجیب صاحب اس وقت جو تعارف پیش کر رہے تھے آپ حضرات کے سامنے، حقیقت تو یہ ہے کہ میں اس کا اہل نہیں ہوں، یہ مولانا کا حسن ظن ہے. رہی بات حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے جو نسبت ہے، جو حسب نسب حضرت امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ہے، تو بھائی قیامت کے دن انسان کے اعمال کام آئیں گے، حسب نسب کوئی کام نہیں ہے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کا ایمان پر خاتمہ فرمائے. میں انتہائی مشکور ہوں حضرت مولانا خلیل صاحب کا، حفظہ اللہ، کہ ماشاء اللہ انہوں نے پروقار محفل کا انعقاد فرمایا اور جگہ جگہ ماشاء اللہ انہوں نے قرآن پاک کی محافل بڑی خوبصورتی کے ساتھ سجائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مولانا خلیل صاحب کو اور ان کی ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس طریقے سے انہوں نے قرآن پاک کی محفل سجائی ہیں، اللہ ان کے دلوں کو بھی قرآن پاک کے نور سے منور فرما دے. تھوڑی سی گزارشات عرض کرنی ہیں قرآن پاک کے حوالے سے، اس کے بعد انشاءاللہ پھر میں تلاوت کلام پاک پیش کروں گا. یہ اتنے سارے لہجوں میں تلاوت کرنے کا کیا مقصد ہے؟ آپ لوگوں کے ذہن میں اکثر یہ سوال آتا ہوگا، کیسے سیکھے، کیسے کر لیتے ہیں؟ تو یہ بہت ساری باتیں ہیں. میں صرف یہاں پہ مختصراً یہ عرض کروں گا کہ اللہ کا فضل ہے، والدین کی دعائیں ہیں اور میرے اساتذہ کی محنت ہے. اس پہ میرا اپنا کوئی کمال نہیں ہے، میرا اپنا ذاتی کوئی کمال نہیں ہے اس کے اندر، یہ صرف اللہ کا فضل ہے. اور یہ شوق کیسے ہوا؟ بچپن میں جب ہم نے حدیث شریف پڑھی کہ اقرأ القرآن بلحون العربی واصواتها، اور جب قرآن پاک پڑھتے سنا لوگوں کو، کہ مختلف حضرات جو ہیں جس طریقے سے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، عوام کو تو چھوڑیں، خواص کی میں بات کر رہا ہوں، ہمارے طلبہ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک عربی زبان میں نازل فرمایا ہے، نہ کہ اردو زبان میں، نہ کہ گجراتی زبان میں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. قرآن پاک عربی زبان میں نازل ہوا ہے، کسی اور زبان میں نازل نہیں ہوا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس بات کا خود حکم دے رہے ہیں کہ اقرأ القرآن بلحون العربی واصواتها، قرآن پاک کو عربوں کے لہجوں میں اور انہی کی آوازوں میں پڑھو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے. اب کون اس پر عمل کرتا ہے، کون نہیں کرتا؟ آج ہم یہاں پہ اگر تھوڑا سا محسوس کریں، انگریزی زبان جب ہم گفتگو کرتے ہیں تو ہمارا لب و لہجہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ بالکل انگریزوں کے جیسا ہو جائے، ہے نا؟ اپنے پروناؤنس، ہمارے ایکسنٹ، اس انداز سے ہم بات کرتے ہیں کہ سامنے والا کوئی پکڑ نہ سکے، کہ گویا کہ ہم یہیں کے مقامی ہیں. اچھی بات ہے آپ اس انداز سے گفتگو کرتے ہیں، لیکن عربی قرآن پاک کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ اس طرف سے دوستو تھوڑا سا سوچنا ہے. تو یہ مقصد تھا جو اتنے سارے لہجوں میں تلاوت ابھی آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ، اللہ کے فضل و کرم سے. سب سے پہلے تو میں اپنے انداز میں تلاوت انشاءاللہ پیش کر رہا ہوں، اور اس کے بعد پھر پہلے سیشن میں انشاءاللہ جو عربوں کے مشہور قرآن حضرات ہیں ان کے انداز میں انشاءاللہ تلاوت پیش کروں گا، اور پھر دوسرے انشاءاللہ سیشن میں جو حرمین شریفین کے
ائمہ حضرات ہیں ان کے انداز میں انشاءاللہ تلاوت پیش کروں گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات كل كفار أثيم. الشيخ أبو بكر الشاطري بہت ہی معروف قاری ہیں، ان کے انداز میں انشاءاللہ ان سے کچھ کے پیس کم کرتے ہیں. الشيخ أبو بكر الشاطري حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
العجمی حفظہ اللہ، یہ وہاں کے بہت ہی معروف قاری ہیں، الشیخ احمد العجمی حفظہ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الفاسی، کویت کے بہت معروف قاری ہیں، ان کے انداز میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين عربوں کے جو مشہور انداز ہیں وہ حجاز کا خاص انداز ہے نجد ان کا خاص انداز ہے کوفہ اہل کوفہ جو ان کا خاص انداز ہے اسی انہی دو آیت اسی آخری آیت کو انشاءاللہ میں چاہوں گا تھوڑا سا کیونکہ یہاں پہ آئے ہیں کچھ سیکھ کے بھی جائیں یہ آیت بار بار پڑھی جائیں گے تو انشاءاللہ جن کو یاد نہیں ہے وہ یاد ہو جائیں گی جن کی کچی ہیں وہ پکی ہو جائیں گی حجاز کا خاص انداز ہے ہم حجاز کس انداز میں پڑھتے ہیں وہ پیش کر رہا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين کوفہ کا جو خاص انداز ہے وہ پیش کر رہا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا لنا به واعف عنا
اہل مصر کس انداز میں پڑھتے ہیں، جو انگریزی زبان برطانیہ میں بولی جا رہی ہے وہی امریکہ میں جو بولی جا رہی ہے، آسٹریلیا میں جو بولی جا رہی ہے، ساؤتھ افریقہ میں، سب جگہ کا بولنے کا انداز تلفظ مختلف ہے، ایسی ہے نا بھائی؟ اسی لیے عربی زبان جو ہے مختلف جگہ جہاں جہاں بولی جاتی ہے اس کا جو نطق ہوتا ہے، بولنے کا سٹائل ہوتا ہے، وہ تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے. اہل مصر کا خاص انداز ہے، وہ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اور آخری انداز جو ہے اہل نجد، اہل نجد کا بھی خاص انداز ہے، وہاں اذان بھی اسی انداز میں ہوتی ہے. اگر آپ کبھی نجد کی طرف گئے ہوں، ریاض قصیم کا جو علاقہ ہے، وہاں اذان اور تلاوت ایک ہی انداز میں ہوتی ہے. وہ انداز جو ہے خاص ان کا وہ پیش کر رہا ہوں، اور اسی پر میں اختتام کروں گا. اور انشاءاللہ پھر حرمین شریفین کے جو ائمہ حضرات ہیں بہت ہی خاص خاص معروف، وہ انشاءاللہ پھر یہ کہ دوسرے سیشن میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان الله.